سنیے، اللہ پر بھروسہ کر کے اللہ والوں کی ایک ٹیم میدان میں اتری. میں چھوڑ رہا تھا ہندوستان سے، کھیل رہا تھا پاکستان، عمر اکمل بیٹسمین آیا، بہترین بیٹسمین آئے، رن بٹوین وکٹ میں بہت تیز آئے، سچن تندولکر سے تیز بھاگتا ہے، دوڑ دوڑ کے رن بنا رہا ہے، پویلین سے آواز آ رہی ہے عمر چھکا عمر چھکا. اس کے بعد دھونی کے دھرندر اترے اور پھر نتیجہ کیا ہوا، ورلڈ کپ انڈیا میں آ گیا، عمر اکمل ناکامیاب ہو گیا. دوڑا تو بہت تیز، پاکستانی ٹیم کے فالوور مرد تو مرد، عورتیں تک چیخ رہی تھیں، لڑکیاں چلا رہی تھیں، ارے چھکا ارے چھکا. عورتوں کے کہا تو مستند آئے، مگر اس نے ایک سکسر نہ مارا، ورلڈ کپ انڈیا میں آ گیا. اب کون صاحب پڑھا لکھا آدمی کوئی ہو